السلام علیکم ناظرین، دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ دوستو ہماری بھی یہی دعا ہے کہ آپ یوں ہی سدا ہنستے مسکراتے رہیں اور اچھے سے اپنی زندگی گزارتے رہیں۔ دوستو کیا آپ اپنے روکھے بے جان بالوں کی وجہ سے پریشان ہیں؟ آپ کے بال گرتے ہیں، بال روکھے ہیں، بال بے جان ہیں، بال کمزور ہیں، اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بال جو ہیں وہ شائنی ہو جائیں۔ آپ شائنی ہیئر اگر چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بال مضبوط ہو جائیں، تو اس کے لیے ایک انتہائی آسان ریمیڈی ہم آپ کو بتا رہے ہیں۔ اس کو جو آئل آج ہم آپ کو یہ بتائیں گے جس طریقے سے اگر آپ اولیو آئل کو یوز کر لیں گے تو آپ کو شائنی ہیئر ملیں گے، آپ کے ہیئر جو ہیں آپ کے بال مضبوط ہوں گے۔ نیز یہ کہ بالوں کا ٹوٹنا، بالوں کا گرنا جو ہے ان میں بھی کمی آئے گی اور آپ کے بال جو ہیں وہ بہت ہی خوبصورت ہو جائیں گے۔ دوستو اس کے لیے اس ریمیڈی کو جو ہے اس میں ہم یوز کر رہے ہیں اولیو آئل، زیتون کا تیل۔ اولیو آئل کے نام سے آپ سبھی واقف ہیں اور آپ سبھی اولیو آئل کے فوائد کا جانتے ہیں۔ تو ناظرین اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ شائنی ہیئر آپ اگر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو کس طریقے سے اولیو آئل کو استعمال کیا جائے۔ فرینڈز تھوڑا سا اولیو آئل آپ لیں اور اس کو آپ اپنے ہاتھوں پر ڈال کے اچھی طرح سے آپ اپنے ہاتھوں سے مسل کر اپنے سر کی جلد پر لگائیں اور سارے بالوں پر اچھی طرح سے آپ نے لگانا ہے۔ اولیو آئل کو آپ نے بالکل ایسے ہی جیسے اکثر لوگ سرسوں کا تیل استعمال کرتے ہیں، بالکل ایسے ہی آپ نے زیتون کا تیل استعمال کرنا ہے۔ تین دفعہ استعمال کر لیا کریں، آپ کو حیرت انگیز نتائج ملیں گے اور نتائج دیکھ کر آپ حیران رہ جائیں گے۔ فرینڈز استعمال کرنے کے دو سے تین گھنٹے بعد آپ اپنا چاہیں تو سر دھو بھی سکتے ہیں۔ بہترین چیز ہے، بہترین ریمیڈی ہے ناظرین، اسے ضرور استعمال کیجئے گا، دوسروں کو بھی بتائیے گا۔ اب میں اجازت چاہتا ہوں ناظرین، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے ناظرین، جزاک اللہ، خدا حافظ۔ Created with free version for non-commercial use. ہر خطا پہ شرم سار ہوں میں، اے خدایا گنہگار ہوں میں، جان کر بھول کر جو کیا ہے